بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل. فرینڈس کیسے ہیں آپ لوگ؟ امید کرتی ہوں کہ آپ لوگ خیریت سے ہوں گے. آج کی اس ویڈیو میں میں آپ لوگوں کے لیے لے کر آئی ہوں برائڈل ریڈ لہنگا چولی ڈیزائن. بہت ہی خوبصورت، بہت ہی پیارے پیارے سے ہیوی ورک کے یہ ڈریسز ہیں ریڈ کلر میں. آئی ہوپ فرینڈس کہ آپ لوگوں کو ضرور پسند آئیں گے. جیسا کہ آپ جانتے ہی ہیں ریڈ کلر برائڈلس کے لیے بہت ہی زیادہ خوبصورت لگتا ہے، ٹریڈیشنل کلر ہے برائڈس کے لیے ریڈ کلر. آئی ہوپ فرینڈس کہ آپ لوگوں کو ضرور پسند آئیں گے. تمام لہنگا چولی کے ڈریس انڈین بھی ہیں اینڈ پاکستانی بھی ہیں. اگر آپ چاہیں تو اس طرح کے ڈریس آرڈر پر بنوا سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے آپ کو اسکرین شاٹ لینا پڑے گا. جو بھی ڈریس آپ کو پسند ہو، جس طرح کا بھی ڈریس آپ بنوانا چاہیں، اسکرین شاٹ لے لیں. اسکرین شاٹ لینے کے بعد جہاں سے بھی یہ سلمے دبکے کا کام ہوتا ہے اور امبرائڈری کی جاتی ہے، وہاں پر آپ دکھا کے اس طرح کا ڈریس، تو بالکل ویسا آپ یہ ڈریس اسٹچ کروا سکتے ہیں، بنوا سکتے ہیں. اڈے کا کام جہاں کیا جاتا ہے، یہ تمام ڈریسز اڈے پہ بنائے جاتے ہیں. کچھ گوٹا ورک کے بھی اس پہ ڈریسز ہیں. یہ دیکھیے بیڈڈ ورک کیا گیا ہے، سیکوینس ورک اس کے اوپر کیا گیا ہے، بہت ہی خوبصورت لگ رہا ہے. فرینڈس آج کل مارکیٹ میں بھی بنے بنائے سلے سلائے لہنگے آرام سے مل جاتے ہیں، بالکل اسی طرح سے جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں لہنگا چولی کے بے حد خوبصورت اور حسین ڈریسز آپ کو مارکیٹ سے ایزیلی مل جائیں گے. پھر بھی اگر آپ اپنی مرضی سے کروانا چاہتے ہیں کام، یا پھر اپنی مرضی کا کلر دینا چاہتے ہیں، تو وہ آپ کی اپنی مرضی ہوتی ہے، آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. البتہ جہاں سے آپ اپنے لیے لہنگا وغیرہ دیکھیں گی مارکیٹ سے، وہیں سے آپ آرڈر پہ اس طرح کے ڈریسز کو تیار کروا سکتی ہیں. تو فرینڈس ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھیں تاکہ تمام خوبصورت ڈریسز آپ دیکھ سکیں برائڈلس کے لیے. اور مجھے کامنٹ میں ضرور بتائیے گا آپ لوگوں کو ڈریسز کیسے لگی ہیں. اور اگر ابھی تک آپ لوگوں نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو بھول مت جائیے گا کائنڈلی، اسی طرح کی اچھی اچھی نئی نئی پیاری پیاری سی ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے، نیو آئیڈیاز حاصل کرنے کے لیے چینل کو جلدی سے سبسکرائب کر دیں. ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجیے گا تاکہ نیو آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے اور آپ لوگ اسی طرح سے میری نیو ویڈیوز کو دیکھ سکیں، نیو آئیڈیاز حاصل کر سکیں. فرینڈس یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، ویب سائٹ لکھی ہوئی ہے، ویب سائٹ سے بھی آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں اور وہاں سے بھی آپ پرچیز کر سکتے ہیں. بہت ساری پکچرز پہ ویب سائٹس لکھی ہیں، یہ دیکھ سکتے ہیں. سمپل سا یہ لہنگا چولی کا ڈریس بہت ہی خوبصورت ہے. فرینڈس آپ لوگوں نے ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھنا ہے تاکہ تمام خوبصورت اور پیارے پیارے سے سٹائلش سے لہنگا چولی کے ڈیزائنس آپ دیکھ سکیں. اور مجھے نیکسٹ ویڈیو کا آئیڈیا بھی ضرور دینا ہے. فیشن سے ریلیٹڈ کسی بھی ٹائپ کی ویڈیو دیکھنا چاہیں، کسی بھی چیز کے بارے میں آپ جاننا چاہیں، ڈریسز ہو گئے، شوز ہو گئے، جیولری، میک اپ وغیرہ، تو فرینڈز میں اجازت چاہوں گی، نیکسٹ ویڈیو لے کر آؤں گی آپ لوگوں کے لیے بہت جلد. جب تک کے لیے دیکھتے رہیے میرے چینل کو. اللہ حافظ.